اثر ہے جو دکھلا انہوں نے عذاب وپا کیا ہے آپ سب عزادار ان کے ساتھ ہیں پوچھو سکینہ سے جو کربلا سے کوفہ کوفہ سے شام تنہا بابا کا نیزہ اور نیزے کے پیچھے 1600 میل کا سفر قبلہ مسائب پڑھیں گے میں عزاداروں سے یہ کہتا ہوں جن کی چھوٹی اولادیں ہیں جب وہ تھوڑا چلنا شروع کرتے ہیں ماں باپ کو فکر ہوتی ہے کہ بچوں کی ننے پیروں پہ کچھ لگ نہ جائے اگر وہ منہ کے بل گر جائے تو ان کو چوٹ لگتی ہے عزاداروں سکینہ کو مسلمانوں نے کیا تحفے دیے وہ سنیے گا یہ بات دل پہ کیوں تیرے کان گونجتے ہیں کیوں رو رہی ہے یہ اتنا بھی پوچھتے ہیں کیا رات بچوں کو اس طرح سے جو دربار تو بھرا ہوا اور 700 کرسی نشین اپنی اپنی نشستوں پر بیٹھے ہوئے تھے اور محمد کا گھرانہ رسن بستہ دربار میں کھڑا ہوا تھا اور ایسے میں ایک بچی دربار میں آئی اور یزید نے تخت چھوڑا اس بچی کو آغوش میں اٹھایا اپنے زانوں پر بٹھایا اس کے رخساروں کو چومنے لگا اس کے بالوں میں ہاتھ پھیرنے لگا اور اس بچی نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ کون ہیں جو دربار میں اس طرح کھڑے ہیں تو اس نے کہا کہ یہ ہمارے قیدی ہیں یہ ہمارے قیدی ہیں تو اس بچی نے کہا کہ میں ان قیدیوں میں جو سب سے چھوٹی قیدن ہے اس سے مکالمہ کرنا چاہتا ہوں وہ یزید کی گود سے اتری اس کا نام حملہ تھا اور وہ حسین کی بیٹی سکینہ کے سامنے آئی اور اس نے عجب مکالمہ کیا کہنے لگی کہ تو فقیر کی بیٹی ہے سکینہ کو جلا لایا پلٹ کے اپنے بھائی کی زنجیروں کو تھاما اور کہا بھائی جواب دوں سید سجاد نے اشارہ کیا تو سکینہ بیوی نے مخاطب کر کے کہا رملہ زبان سنبھال تو فقیر کی بیٹی ہے میں بادشاہ کی بیٹی تو فقیر کی بیٹی ہے میں بادشاہ کی بیٹی ہوں دربار میں بلا کی خاموشی تھی کہ سکینہ بی بی نے کہا تیرے کانوں میں جو زبردی گوہر پڑے ہیں یہ میرے کانوں کی چھینی ہوئی خیرات ہے جو روز عید میرے چچا پاس نے مجھ کو پہنائے تھے تو سکینہ نے بھرے دربار میں بتایا کہ میرے کانوں سے گوہر کس طرح چھینے گئے کہ میرے کانوں کی لویں چڑی ہوئی ہیں لیکن ایک مکالمے نے سکینہ کے دربار کو باخبر کر دیا کہ دربار میں کون کھڑا ہے سکینہ بی بی نے اس مکالمے میں بتا دیا کہ دربار میں محمد مصطفیٰ کا گھرانہ کھڑا ہوا ہے شہزادی کے مکالمے نے دربار میں انقلاب برپا کر دیا
پٹ کٹ کرتا ہوا تخت کے سامنے آیا اور اس نے دربار کی توجہ کو بدلنا چاہا اور اس نے کہا مجھے انعام میں کیا دے گا جو کہے گا ملے گا تو عزیزوں اس نے پلٹ کے کہا اس بچی کو مجھے کنیزی میں دے دے اس بچی کو مجھے کنیزی میں دے دے عزیزوں سکینہ نے بھائی کی زنجیروں کو تھام کے کہا بھائی قیدی تو بنی تھی کیا کنیزی میں بھی دی جاؤں گی اور ایسے میں جب تعلق ہوا تو زہیر مسخرے نے اپنی پیٹ سے بندے ہوئے خنجر کو کھینچا اور اپنے ہاتھ کو قطع کر کے یہ کہتا ہوا نکلا کہ مجھ سے خطا ہو گئی تھی مجھے معاف کر دینا دربار میں ایک انقلاب برپا تھا تو ایک مرتبہ یزید نے کہا کہ اس قافلے کو زندان میں بھیج دو یہ قافلہ زندان میں محصور ہو گیا لیکن جیسا کہ میں نے کہا اسے کیا خبر تھی کہ یہ بچی کربلا سنا سنا تھا شام کے ملک کے چکوں اڑ دے گی اس بچی کے کربلا سنا سنا تھا ملک شام نے انقلاب برپا کر دیا اندھیرے سے زار سے اس بچی کو پڑھا کر لگتا تھا لیکن دو مسئلے کہتا ہوں یاد کرو نہ روشنی ہو سکینہ کے قید خانے میں نہ روشنی ہو سکینہ کے قید خانے میں اندھیرا دے گا دکھائی اگر چراغ کا سینہ جو ہے